بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. جي اب تيز آواز آ رہی ہے؟ تلاوت کردہ آیت مبارکہ میں رب ذوالجلال ارشاد فرماتا ہے، جس کا معنی و مفہوم یہ ہے کہ مسلمانوں میں سے ایک جماعت ضرور ایسی ہونی چاہیے جو دین کی سمجھ کے لیے، تفقہ فی الدین کے لیے وہ نکلے، اور وہ دین کو سمجھنے کے بعد لوگوں کو دین کی طرف بلائے اور اللہ کے عذاب سے لوگوں کو ڈرائے، تاکہ لوگ اللہ کے عذاب سے ڈر جائے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کسی کے ساتھ اللہ تعالیٰ بھلائی کرنا چاہتا ہے، خیر اور اچھا کرنا چاہتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے دین کی سمجھ عطا فرماتا ہے. تو ماشاءاللہ، آپ لوگ جو یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں اور جو آن لائن میں ہیں، اللہ تعالیٰ کی خاص توفیق سے ہی یہ اچھے اعمال اپنے پائے تکمیل تک جو ہے وہ پہنچ جاتے ہیں، اور اچھے اعمال اس وقت کرنے کی توفیق ہوتی ہے جب اللہ کا فضل ہوتا ہے. ابھی خیر، ہم دنیا کے پیچھے اتنے زیادہ لگ گئے کہ دین کے متعلق سمجھنا، نعوذ باللہ نعوذ باللہ، بعض لوگ وقت کے ضیاع سمجھتے ہیں، بعض لوگ نعوذ باللہ بیوقوفی سمجھتے ہیں. حالانکہ سب سے بڑا بیوقوف وہ شخص ہے جو دین کو سمجھنے کے لیے تیار نہیں، دین کو سمجھنے کے لیے وقت نہیں دیتا، اور صرف یہ کہتا ہے کہ بس اللہ کا فضل وسیع ہے، اللہ کی رحمت وسیع ہے، یہی کہتا رہتا ہے. اس سے جو ہے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے: القیس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من اتبع نفسه هواه وتمنى على الله، كما قال عليه الصلاة والسلام. عقل مند شخص وہ ہے جو آخرت کی تیاری کر لے اور اپنے نفس کو اللہ کی اطاعت میں، یعنی اس کو صرف کرے اور اس کو خرچ کرے. اور بیوقوف شخص وہ ہے جو اپنی زندگی وہ ضائع کرے اور وہ اللہ پر امید رکھے، خالی کہے کہ اللہ تعالیٰ بخش دے گا. اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے، اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ضرور ہے، اور ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ شدید العقاب بھی ہے، سخت ترین قسم کا جو ہے عذاب دینے والی ذات ہے. اگر انسان اپنے آپ کو نہ سمجھے اور اللہ کی اطاعت میں اپنی زندگی صرف نہ کرے، تو اللہ کی پکڑ بھی جو ہے بڑی شدید ہے، اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے. تو بہرحال، ہمارا جو مادہ ہے وہ انشاءاللہ فقہ کا ہے، اور فقہ کا سمجھنا یہ ایک مسلمان کے لیے انتہائی ضروری ہے اور انتہائی لازمی ہے. خواہ وہ مرد ہو یا عورت ہو، انسان کی زندگی کے ساتھ، بلکہ زندگی کے ہر لمحے کے ساتھ فقہ کا تعلق ہوتا ہے. تو فقہ فی الدین، یعنی دین کا سمجھنا اور دین میں فہم و فراست حاصل کرنا،
دین کی معرفت حاصل کرنا یہ ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے. اور یہ جو کتاب ہے الفقہ المیسر, الحمدللہ نام بھی میسر ہے یعنی آسان, اور واقعی اس کی عبارت بھی بہت آسان ہے اور اس کا اسلوب بھی بہت آسان ہے, اور اس کے جو مسائل ہے اس کو بھی انتہائی یعنی بہترین طریقے سے مؤلفین نے اس کو جمع کر دیا ہے اور ترتیب دی ہے. تو انشاءاللہ یہ کتاب اس سال انشاءاللہ ہم پڑھتے ہوئے آگے بڑھیں گے. تو اس سے پہلے آپ لوگوں نے پڑھی ہے یہ کتاب؟ اچھا پہلی بار آپ پڑھ رہے ہیں. تو اس کتاب کی اہمیت کے حوالے سے مختصرا میں آپ کو بتا دوں کہ اس کتاب کو جمع کرنے والے یہ صرف ایک عالم نہیں ہے, کئی علماء نے, علماء کی ایک ٹیم نے, وہ بھی فقہی امور میں اسپیشلسٹ جو رکھنے والے جو علماء ہے, تخصص جو کیے ہوئے جو علماء ہیں متخصصین, انہوں نے اس کتاب کی ترتیب دی ہے. پھر اس کتاب کو ترتیب دینے کے بعد وہاں سعودی عرب میں ایک اور باقاعدہ بڑی کمیٹی ہے فقہی جو کبار علماء پر مشتمل ہے, تو ان کے سامنے یہ کتاب پیش کی گئی. پھر انہوں نے بھی اچھی خاصی تحقیق کرنے کے بعد, باریک بین طریقے سے مطالعہ کرنے کے بعد, اس کتاب کے جو مسائل ہے اس میں جو کمی کوتاہی تھی اس کو پورا کرنے کے بعد انہوں نے اس کتاب کو چھاپنے کی اجازت دی ہے. پھر اس کتاب کو چھاپنے کے بعد علماء کی ایک ٹیم نے پھر اس کا جو ہے مراجعہ کیا ہے کہ کہیں کوئی غلطی تو نہیں, کہیں کوئی آیات قرآنیہ یا احادیث نبویہ یا کوئی فقہی عبارت جس میں اگر کوئی کہیں کوئی غلطی ہو. تو اس کے لیے انہوں نے اس کتاب کی طباعت کے بعد اس کو دوبارہ جو ہے اس کی وہ کر لی ہے, جی ہاں, تحقیق کی ہے, چھان بین کی ہے, پھر اس کے بعد اس کتاب کو نشر یعنی مکمل طور پر سرکاری طور پر نشر کرنے کی اجازت دی ہے. تو کتاب کی بڑی اہمیت ہے, یہ کوئی عام کتاب نہیں ہے, یعنی مطلب ایک عالم نے اگر کتاب لکھی ہو تو اس میں غلطیاں ہو سکتی ہیں. یہاں پر کئی علماء بیٹھ کر اس کتاب کو ترتیب دی ہے. پھر اس کے بعد کبار علماء کی جو ایک بڑی ٹیم ہے انہوں نے اس پر نظر ثانی کی ہے. پھر اس کے بعد اس کو چھاپنے کی اجازت دی ہے. چھاپنے کے بعد پھر متخصصین علماء کی ایک ٹیم نے اس پر نظر ثانی پھر کی ہے دوبارہ سے. پھر اس کے بعد اس کو آگے مطلب مختلف مکتبات میں, لائبریریوں میں دینے کی اجازت دی ہے, اور مختلف مدارس میں پڑھنے کی بھی انہوں نے اجازت دی ہے. تو انشاءاللہ نماز کے بعد ہم اس کے جو ابتدائی بعض اہم مسائل ہیں اس پر روشنی ڈالیں گے, پھر ہم آگے بڑھیں گے انشاءاللہ. ابھی نماز کے لیے چلتے ہیں. جی جی, مطلب کتاب کا تعارف تقریباً سمجھے ختم کر دیا. اب مقدمہ جو ہے اس کے جو مقدمہ ابتدائی جو کتاب کی جو مقدمات ہیں اس پر جی تمہید وغیرہ اس پر انشاءاللہ. Thank you.
Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. To is kitab ka ta'aruf ho raha tha aur ye kitab fiqh ke lihaz se ek intihai aham aur asan kitab hai. Ab iska hum muqaddama pad lete hain. اور مقدمہ کے حوالے سے اور باقی دیگر دروس کے حوالے سے میرا اصل میں ایک طریقہ کار یہ ہوتا ہے عموماً کہ طلباء سے عبارت پڑھنے کو کہا جاتا ہے اصل میں عبارت صحیح پڑھنا یہ بہت ضروری ہے اور جب عبارت میں غلطیاں ہوتی ہیں تو معنی میں بھی ضرور غلطی ہوگی پھر اس کے بعد چونکہ عربی عبارت اس کے زبر زیر پیش کے حساب سے معنی بدلتا ہے تو لہذا عبارت کو بھی صحیح معنوں میں پڑھنا یہ بہت ضروری ہے تو اختصار کے ساتھ تھوڑا بہت آپ پڑھ لیجئے پڑھنے کے بعد اس کا ترجمہ میں انشاءاللہ کر کے ہم آگے بڑھتے ہیں انشاءاللہ تو مقدمہ آپ پڑھ لیجئے یہ کیا ہو رہا ہے بن ہو رہا ہے بار بار ہاں ہو گیا پھر بند ہو گئے کسی کہیں پر کوئی وہ ہے شارٹ ہو رہا جی پڑھ لیجیے بسم اللہ الرحمن الرحیم مقدم بقلم معالی شیخ صالح بن عبد العزیز بن محمد علی شیخ وزیر الشؤون شروع میں المشرف العام الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ وسلم علی عبده ورسوله محمد خاتم الرسل خاتم المرسلین خاتم المرسلین وعلى آله وصحبه اجمعین اما بعد فالفقه في الدين والبصر باحكم الشرع من اجل المقاصد وامثل الغايات وما دعوت الشارع في كثيره قاصره من نصوص ثابته الى تطلب الفقه تمحر به دراية وتدبرا إلا خير عنوان على ما لهذا المطلب من شأن في الدين الله وكفيك من هذا أنه جعل من إرادة الخير بالعبد تفقه في دين ربه فقال صلى الله عليه وسلم من يريد الله به خيرا يفقه في الدين انه ليس يستوي عبد عشاه الجهل واذله الهوى عن ان يبلغ غايه وهو يتخبط في طريقه لا يكاد يتحدى مع عبد قد تنارت بصيرتي وهو يعبد ربه على هدى منه والنور ومن هنا كان قول سبحانه وتعالى قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون ما
हेलो हेलो जी
وما دعوة الشارع في كثرة كاثرة اور نہیں ہے شارع کی دعوت شارع سے مراد اللہ ہے اصل شارع اللہ کی ذات ہے فی کثرت ان کاثرہ اس کے کثرت سے جو یعنی نصوص ہے دلائل ہے زیادہ نصوص اور دلائل میں شارع کی جو دعوت نہیں ہے ثابت الی تطلب الفقہ فقہ کو طلب کرنے کی طرف یعنی فقہ کو زیادہ زیادہ حاصل کرنے کی طرف وَالتَّمَهُرِ بِهِ اور اس میں مہارت حاصل کرنے کے بارے میں درایتاً عقلی اعتبار سے وَتَدَبُّرًا اور غور کرتے ہوئے عقل کرتے ہوئے اور غور کرتے ہوئے إِلَّا خَيْرُ عَنْوَانٍ مگر وہ بہترین قسم کی جو ہے ایک ایڈریس ہے یہ عَلَى مَا لِهَذَا الْمَطْلَبِ جو اس مطلب کے لیے ہے اس مقصد کے لیے ہے مِنْ شَأْنٍ اس کی حالت میں سے فی دین اللہ اللہ کے دین میں یا اس کے کام میں من شان اس کے امر میں اس کی حالت میں اللہ کے دین میں سے یعنی اس کا مفہوم یہ ہے کہ شارع نے جہاں کہیں بھی کثرت سے دین کے بارے میں سمجھنے کے بارے میں دین کو سمجھنے کے بارے میں تفقہ دین کے بارے میں جو بھی نصوص ذکر کیے ہیں کثرت سے شارع نے وہ صرف اور صرف جو ہے اس بات کی دلیل ہے کہ تفقہ فی الدین اس کی بہت بڑی شان ہے اور اس کا بہت بڑا مقام ہے اللہ کے ہاں وَقَفْيُكَ یعنی آپ کو یہ کافی ہے من هذا اس میں سے اَنَّهُ جَعَلَ بے شک اللہ نے کر دیا من ارادت الخیری یعنی بالعبدی بندے کے ساتھ بلائی کرنے کا ارادہ تفقہ فی دین ربی یعنی بندے کے ساتھ اللہ کا بلائی کا جو ارادہ ہے وہ کس میں رکھا شارع نے وہ تفقہ فی دین میں رکھا تو یہ کافی ہے آپ کے لئے فقال صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا رسول علیہ السلام نے فرمایا من یرید اللہ بھی خیرا جس کے ساتھ اللہ تعالی بلائی کرنا چاہتا ہے بلائی کا ارادہ فرماتا ہے تو یفقہ فی الدین اس کو دین کی سمجھ عطا فرماتا ہے یہ من شرطیہ ہے اور یرید جو ہے یہ فعل شرط ہے اور یفقہ فی الدین یہ جواب شرط ہے یعنی اس کو کہتے ہیں جملہ شرطیہ تو جس کسی کے ساتھ اللہ تعالیٰ بلائی کا ارادہ کرے تو اس کے ساتھ اس کو اللہ تعالیٰ دین کی سمجھ عطا فرماتا ہے تو دین کی سمجھ عطا کرنا یہ اس کے ساتھ بلائی کرنے کا جو ہے یہ اللہ کی طرف سے ارادہ ہے تو ہر اس شخص کو یعنی ہر اس شخص کے ساتھ اللہ تعالیٰ بلائی اور خیر کرنا چاہتا ہے جس کو دین کی سمجھ کا شوق ہو تو یہ اس بات کی ایک بہت بڑی دلیل ہے اگر کوئی قرآن اور حدیث کو سمجھنے کے لیے کسی بھی جگہ پر وہ چلے جاتا ہے قرآن حدیث کو سمجھنے کے لیے قرآن حدیث کی علم کو حاصل کرنے کے لیے تو حقیقت میں اللہ تعالیٰ نے اس شخص کے ساتھ بلائی کا ارادہ فرمایا ہے شرط یہ ہے کہ اس شخص کی نیت اچھی ہو اس کی نیت اچھی ہو تو اللہ تعالیٰ نے اس کے ساتھ خیر اور بلائی کا ارادہ فرمایا ہے اور اس کی تو اور بہت ساری مثالیں ہیں نبی علیہ السلام کی حدیث ہے وَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ لَتَضَعُ أَجْنِحَتَهَا لِطَالِبِ الْعِلْمِ رِضًا بِمَا يَسْنَعُ اور یقیناً اللہ کے فرشتے اپنے پر بچھاتے ہیں طلبہ کے لیے جو طلبہ جس عمر کی بھی ہو خواہ وہ چھوٹی عمر کی ہو یا بڑی عمر کی ہو خواہ مرد ہو عورت ہو جب وہ دین کی طلب کے لیے دین کے علم حاصل کرنے کے لیے اخلاص اور للہیت کے ساتھ جب وہ گھر سے نکلتا ہے اور جہاں کہیں بھی وہ بیٹھ جاتا ہے علم حاصل کرنے کے لیے تو اللہ کے فرشتے ان کے لیے اعزاز اور تکریم کے طور پر اعزاز اور اکرام کے طور پر اللہ کے فرشتے ان کے لیے اپنے پر بچھاتے ہیں کتنی بڑی جو ہے یعنی اعزاز کی بات ہے اور کتنا بڑا شرف اور مقام کی بات ہے تو جس کسی کے ساتھ بھی اللہ تعالیٰ بلائی کرنا چاہے تو اللہ تعالیٰ اس کو دین کی سمجھ عطا فرماتا ہے اللہ کے فرشتے اس کے لئے جو ہے پر بچھاتا ہے تو نیت جو ہے یہ اچھی ہونی چاہیے بہرحال انہو لیسا یسوی
بلکہ جب کوئی آتے ہیں آپ الحمدللہ آپ کہیں سے بھی آ رہے ہیں ادھر علم حاصل کرنے کے لیے آپ کا آنا آپ کا واپس جانا آپ کا یہیں پر بیٹھنا اگر استاد نہ آئے تو اس کے انتظار میں بھی بیٹھے رہنا یہ سب آپ کو اجر و ثواب جو ہے اس کی وجہ سے اجر و ثواب دیا جاتا ہے ہر ہر جو ہے نفس پہ اجر و ثواب ملتا ہے اسی لیے بہت سارے علماء نے نفلی عبادت سے بھی زیادہ علم حاصل کرنے کی فضیلت بیان کی ہے ایک دفعہ امام مالک درس ارشاد فرما رہے تھے دوران درس ایک شخص کھڑے ہو کر سنت پڑھنا شروع کر دیا تو امام مالک کے بارے میں مجیدے میں جی شاید واللہ عالم امام شافی تھے یا بہرحال ایک شخص تھا بالکل امام شافی بھی امام مالک کے شاگردوں میں سے ہیں تو فرمایا جس چیز کے لیے تو بیٹھا ہوا تھا وہ زیادہ افضل تھا اس چیز کی نسبت جس کے لیے تو کھڑا ہوا ہے اور اسی طرح امام احمد بن حنبل سے بھی واضح الفاظ میں موجود یہ عبارت موجود ہے کہ طلب العلم افضل من صلاۃ النافلہ کہ صلاۃ نافلہ سے نفل نماز سے زیادہ علم حاصل کرنا یہ زیادہ افضل ہے انہ لیس یستوی عبد یقینا شان یہ ہے کہ کوئی بندہ برابر نہیں ہو سکتا اعشاہ الجہل اس کو یعنی اس کے دل کو بھر دیا گیا ہے اس کے دل کو بھر دیا ہے جہالت نے جہالت اور لا علمی اس کے دل میں بری ہوئی ہے وَأَضَلَّهُ الْهَوَى اور اس کی خواہشات نے اس کو گمراہ کر دیا ہے تو یہ برابر نہیں ہو سکتا عَنْ أَنْ يَبْلُغَ غَايَتَهُ کہ وہ اپنے مقصد تک پہنچ جائے بلکہ وہ فَهُوَ يَتَخَبَّتُ وہ گر جاتا ہے فی طریقی اپنے راستے میں گر جاتا ہے ٹھوکر کھاتا ہے اپنے راستے میں لا يَكَادُ يَتَهَدَّى وہ قریب نہیں کہ وہ ہدایت پائے وہ بندہ برابر نہیں ہو سکتا مَعَبْدٍ اس بندے سے جو ہے برابر نہیں ہو سکتا قد استنارت بصیرته اس کی بصیرت روشن ہو گئی ہے اس کی بصیرت جو ہے یعنی اس کا دل اللہ نے روشن کر دیا ہے فہو یعبد یعنی کس وجہ سے علم کی وجہ سے علم سے اس کے دل کو اللہ نے روشن کر دیا فہو یعبد ربہ پس وہ عالم اپنے رب کی عبادت کرتا ہے علی ہدن ہدایت کی روشنی میں منہ اللہ کی طرف سے ونور اور نور یعنی علم کی روشنی میں وہ اللہ کی عبادت کرتا ہے تو وہ بندہ جس کا دل جہالت سے بھرا ہوا ہے یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتا ومن ہونا اور یہاں سے کان قوله سبحانہ اللہ سبحانہ وتعالی کا یہ قول ہے قل آپ کہہ دیجئے پیارے حبیب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حل یسوی الذین کیا برابر ہو سکتا ہے وہ لوگ جو یعلمون جو جانتے ہیں علم رکھتے ہیں والذین اور وہ لوگ لا یعلمون جو علم نہیں رکھتے جو نہیں جانتے کیا جاننے والا اور نہ جاننے والا برابر ہو سکتا ہے یعنی نہیں ہو سکتا اس استفہام کو کہتے ہیں استفہام انکاری یعنی انکار کے طور پر سوال کیا اللہ تعالیٰ نے کہ یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتا جاننے والا اور نہ جاننے والا جی استنار یستنیر استنار تو روشن ہو گیا جی یہ نور سے ہے استنار یستنیر استنار باب استفعال سے ہے لقد حملت دعوة الناس تحقیق یعنی لوگوں کی دعوت نے اٹھائی ہے الى عبادت اللہ اللہ کی عبادت کی طرف على نور منه اللہ کی طرف سے روشنی ہے وبهدی من وحیه اور اللہ کی وحی کے ذریعے ہدایت مل گئی ہے حکومت هذه البلاد المبارکہ اس بابرکت شہر کی حکومت کو یعنی ادھر حملت نہیں ہے بلکہ حملت ہے جی حملت کا معنی برانگیختہ کرنا کسی چیز کی طرف آمادہ کیا ہے یعنی دعوت الناس لوگوں کی دعوت کو جو ہے اللہ یعنی الى عبادت اللہ اللہ کی عبادت کی طرف یعنی اس حکومت کو اللہ تعالیٰ نے آمادہ کر دیا ہے لوگوں کو دعوت دی جائے اللہ کی طرف اس کے لیے جی ہاں جی مطلب اس حکومت کو توفیق دی ہے آمادہ کیا ہے اللہ تعالیٰ نے تاکہ لوگوں کو دعوت دے اللہ کی طرف جی ولا غروہ اور یہ کوئی عجب بات نہیں ہے
ولا غروہ، یہ تعجب کی بات نہیں. فہی بلاد الحرمین الشریفین، یہ حرمین شریفین کے شہر ہیں. علی ان توافرت علی نشر علوم الکتاب والسنہ، یہ وافر انداز میں انہوں نے جو ہے قرآن اور سنت کے علم کو نشر کیا، اور حقیقت میں بالکل ان کی بڑی خدمات ہیں، خصوصاً سعودی حکومت کی، اللہ جزائے خیر دے. جامعہ اسلامیہ کے بارے میں اگر دیکھیں تو یہی کافی ہے. مدینہ یونیورسٹی میں جو ہے، خیر ہمارے دور میں تو طلباء کی تعداد بہت کافی کم تھی، اس وقت تقریباً زیادہ زیادہ 7-8 ہزار تھے، ابھی تقریباً 30-35 ہزار جو ہے طلباء پڑھ رہے ہیں. جی، ام القرآن الگ ہے، جامعہ امام جو ہے ریاض میں، جامعہ امام یہ الگ ہے، تو وہاں پر بھی ہزاروں کے حساب سے طلبہ پڑھ رہے ہیں. خصوصاً جامعہ اسلامیہ میں باہر کے طلبہ زیادہ ہیں، پوری دنیا سے طلبہ وہاں پر پڑھنے کے لیے آتے ہیں. جی، علی ان توافرت، یعنی کثرت، علی نشر علوم الکتاب والسنہ، یعنی علوم کتاب اور سنہ کو وافر مقدار میں انہوں نے نشر کیا. مستطاعت، جتنا ان کو استطاعت تھی. وبما وسعها من قدرت، اور جو ان کی قدرت میں جو وسعت تھی اس کے حساب سے انہوں نے نشر کر لیا، پھیلایا قرآن اور سنت کے علم کو پوری دنیا میں، پوری دنیا میں جو ہے انہوں نے عام کر دیا. فرفعت بما قامت به عن الناس جهلا كثيرا، فرفعت، تو اس حکومت نے اٹھا لیا، بما قامت، اس چیز سے جو وہ قائم ہوئے ہیں. کس چیز کے لیے، یعنی کون سی چیز جو ہے اٹھا لیا اس حکومت نے، کہہ رہے کہ لوگوں سے جہلا کثیرا، بہت ساری جہالت کو اٹھا لیا. تو علم حاصل کرنے کا مقصد بھی یہی ہونا چاہیے، رفع الجہل عن نفسه وعن الناس الاخرین، یعنی جہالت کو اپنے سے جہالت کو ہٹانا اور لوگوں سے جہالت کو ہٹانا، یہ اصل علم جو ہے حاصل کرنے کا مقصد ہونا چاہیے. اس میں کوئی شک نہیں، اللہ کی رضا کو مد نظر رکھتے ہوئے، اخلاص اور للہیت کے ساتھ. ودفعت ما به، ودفعت به ما الكتاب والسنة منه برا، دفعت، اور دفع کر دیا، ختم کر دیا اس کے ذریعے جو قرآن اور سنت سے ثابت نہیں ہے، ان چیزوں کو جو ہے دفع ختم کر دیا، اور برات کا جو ہے اظہار کر دیا، یعنی شرک، بدعات، ضلالات، گمراہی، خرافات کو جو ہے دفع کر دیا. ومن ذلك، اور اسی میں سے، اور اس میں جہود، یعنی محنتیں ہیں، کاوشیں ہیں، استوت علی سوقها، جو اپنے پاؤں پہ جو ہے وہ محنتیں کھڑی ہو گئی، بتوجیحات کریمت، یعنی بہترین توجیحات کے ذریعے، بہترین ارشادات کے ذریعے، یعنی بہترین اوامر کے ذریعے اور مشوروں کے ذریعے، من لدن ولی امر ہادی البلاد، یعنی اس ملک کے ولی امر، حکومت کی طرف سے. لدن کا معنی طرف سے، من لدن، من کا معنی سے، لدن کا معنی طرف، یعنی طرف سے ولی الامر، ولی امر کی طرف سے، وہ ہادی البلاد، اس شہر کے، یعنی سعودی عربیہ کے ولی امر کی طرف سے، ان کی طرف سے توجیحات تھے، ان کی طرف سے حکم تھے کہ زیادہ سے زیادہ قرآن و سنت کی تعلیمات کو عام کیا جائے، اور زیادہ سے زیادہ اسی چیز کو، یعنی توحید کی طرف لوگوں کو بلائے، اور شرک اور بدعات سے لوگوں کو ڈرائے، اس چیز کے لیے، اس محنت کے لیے کھڑے ہو جائے. یہ توجیہ کی تھی اور یہ فرمان جاری کیا تھا، تو اس فرمان کی روشنی میں وفقہ اللہ لکل خیر، اللہ ان کو ہر خیر کی توفیق دے. کان من اظہرہا، ان میں سے سب سے زیادہ واضح خدمات جو ہے وہ کیا ہے، مشروع وزارت الشؤون الاسلامیہ والاوقاف والدعوۃ والارشاد، وزارت الشؤون الاسلامیہ کے جو پروجیکٹ ہے، مشروع کا معنی پروجیکٹ، والاوقاف والدعوۃ والارشاد، یہ نام ہے وزارت الشؤون الاسلامیہ والاوقاف والدعوۃ والارشاد. ممثلتاً، ترجمانی کرتے ہوئے، فی مجمع الملک فہد، ملک فہد کے جو مجمع ہے یہ مدینہ میں ہے، مجمع ملک فہد مدینہ میں ہے، اور مدینہ منورہ میں قرآن کی جو تبادلہ ہوتی ہے یہ مجمع ملک فہد سے ہوتی ہے. اور ایک گھنٹے میں، ہم گئے ادھر الحمدللہ، ایک گھنٹے میں 300 قرآن کی تبادلہ ہوتی ہے، ایک گھنٹے میں. جی ہاں،
اور اب اس حساب سے سالوں کے حساب سے تقریباً کروڑوں کے حساب سے قرآن پاک کی تباد ہوتی ہے اور پوری دنیا میں الحمدللہ تقسیم کیے جا رہے ہیں ابھی تک پرنٹ. جی ہاں بالکل چھپائی یعنی جی. لنشر الکتب المیسرۃ یعنی نشر کرنے کے لیے, عام کرنے کے لیے, پھیلانے کے لیے, الکتب المیسرہ آسان کتابیں, لعلوم الشریعتی شریعت کے جو علوم کے ساتھ تعلق ہے ان کتابوں کو جو ہے نشر کرنے کے لیے, وبذلها اور اس کو خرچ کرنے کے لیے, للناس لوگوں کے لیے, اینا وجدو جہاں کہیں بھی لوگ پائے اور جس رنگ و نسل سے جو ہے لوگ ملے ان لوگوں پر جو ہے یہ ساری طباعتیں اور ساری کتابیں جو ہیں وہ ان پر ان کے لیے دیے جاتے ہیں, ان پر خرچ کیے جاتے ہیں. لیتعلموا دینہم تاکہ لوگ سیکھے اپنے دین کو, بی اسلوب سہل میسر آسان طریقے سے, اسلوب سہل میسر, سہل بھی آسان کو کہتے ہیں, میسر بھی آسان کو کہتے ہیں, یہ یسر سے فإن مع العسر یسرا, اسی سے میسر ہے. فی ضوء الکتاب والسنۃ, قرآن اور سنت کی روشنی میں, ضوء روشنی کو کہتے ہیں بھی, وما فقہہ اور جو سمجھا ہے, منہما ان دونوں میں سے یعنی قرآن اور سنت سے جو سمجھا ہے, السلف الصالح سلف صالح, سلف صالح سے مراد کون ہے؟ صحابہ کرام رضی اللہ عنہ اجمعین ہے جی, ان کے بعد تابعین رضی اللہ رحمہم اللہ جی, من ہادی الامتی سمت میں سے. اسی لیے قرآن حدیث کو ہمیشہ سمجھنے کے لیے اس چیز کو ہمیشہ مد نظر رکھنا چاہیے کہ ہم قرآن اور حدیث کو سمجھتے ہیں فہم کی یعنی سلف کی فہم میں, سلف صالحین کی فہم میں, صحابہ اور تابعین کی فہم میں قرآن اور حدیث کو ہم سمجھتے ہیں. یہ مت کہے کہ ہم اپنی فہم سے جو قرآن حدیث کو سمجھتے ہیں, اگر کوئی یہ کہے کہ میں اپنی فہم سے قرآن حدیث کو سمجھنے کی کوشش کروں گا تو وہ شخص گمراہ ہو جاتا ہے جی, وہ گمراہ ہو جاتا ہے جس طرح آج کل یعنی بہت سارے لوگ سوشل میڈیا پہ مختلف قسم کی آراء, مختلف قسم کی باتیں, جن کی باتیں جو ہے دین کے متعلق یہ انتہائی بڑا فتنہ جو ہے بنا ہوا ہے اور ایک زہر کی طرح جو ہے پھیلی ہوئی ہے, اللہ تعالیٰ بچا کے رکھے. فنشر المجمع من هذه الكتب على خطة اختطتها, فنشر المجمع, اب مجمع نے جو ہے پھیلایا, نشر کیا, من هذه الكتب ان کتابوں میں سے, على خطة ایک طریقے سے, على خطة ایک طریقے سے, اختطتها اس طریقے کو اپنایا, کتاب اصول الایمان فی ضوء الكتاب والسنة, ایک کتاب ہے جو اصول ایمان فی ضوء الكتاب والسنة, اور اسی طرح دوسری کتاب الذکر والدعاء فی ضوء الکتاب والسنۃ, تو ان کتابوں کو انہوں نے نشر کر لیا مجمع والوں نے, اور ابھی اس کے بعد جو ہے وہ نشر کر رہے ہیں الفقہ المیسر, آسان فقہ, فی ضوء الکتاب والسنۃ, قرآن اور حدیث کی روشنی میں. ٹائم کیا ہو رہا تھا؟ ٹائم ختم ہو چکا ہے تقریباً جی, اس کو ختم کرنا تھا. یہ خیر مقدمہ ہے, اس میں کوئی وہ نہیں اتنا زیادہ, اصل کتاب, اصل ہم موضوع کتاب الطہارہ سے ہم شروع کریں گے انشاءاللہ. اهلا وسهلا وبالله توفیق, وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. بہرحال کتاب بہت آسان ہے انشاءاللہ, اور آپ انشاءاللہ اس کتاب سے فائدہ اٹھائیں گے اللہ کے فضل سے, اللہ کی توفیق سے, اور جو بھی سمجھ میں نہ آئے وہ آپ ادھر بھی پوچھ سکتے ہیں, اور اگر آپ کو کسی بھی وقت بھی پوچھنا چاہے تو کسی بھی وقت بھی پوچھ سکتے ہیں, ادارہ والوں سے نمبر لے لیجیے گا, اگر ادارے والے ہم سے کہیں کہ آپ نمبر دے دیں تو میں نمبر دے دیتا ہوں, اگر ادارے والے خود دینا چاہے تو آپ لوگ ان سے لے لیں, تاکہ اگر کسی بھی وقت میں کوئی مسئلہ درپیش آ جائے یا کوئی عبارت سمجھ میں نہ آئے تو آپ واٹس ایپ کے ذریعے وائس میسج بھی کریں تو میں انشاءاللہ اس کا جواب دے دوں گا انشاءاللہ بعد میں. جی ہاں, وباللہ توفیق, صلی اللہ وسلم علیہ وسلم. اور یہ جو فقہ ہے, الحمدللہ فقہ میں نے تخصص کیا ہوا ہے, اس لیے بھی یعنی کوئی پریشانی نہیں ہوگی اللہ کے فضل سے. میں نے مدینہ میں, یہاں پہلے تو ادھر جامعہ دارالعلوم بلتستان میں تقریباً 10-9 سال میں نے پڑھا ہے,
اس میں مطلب جتنے بھی کتابیں ہیں بخاری مسلم ابو داؤد ترمذی نسائی یہ سب الحمدللہ پڑھا ہوا ہے باقی تفسیر کی بھی فقہ کی بھی کتابیں پھر اس کے بعد مدینہ یونیورسٹی میں نے 7 سال پڑھا ہے جی اور اس میں فقہ میں اور اصول فقہ میں وراثت میں ان چیزوں میں تخصص کیا ہوں اور اس کے ساتھ ساتھ قضاء اور فتویٰ میں بھی تخصص کیا ہوں افتاء اور قضاء کا بھی جی اس میں اور اس حوالے سے جو بھی آپ لوگوں کو اشکال ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں کسی بھی وقت بھی انشاءاللہ جی السلام علیکم